اگر میں آج مر گیا ہوں تو کیا آپ نہیں مرو گے اگر یہ آج مر گیا ہے تو وہ نہیں مرے گا اگر آج اس کا جنازہ اٹھا ہے تو کل اس کا نہیں اٹھے گا اگر مزدور مر گیا ہے تو کیا بادشاہ نہیں مرے گا اگر وزیر مر گیا ہے تو کیا فقیر نہیں مرے گا ہاں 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 سب کے لیے موت ہے موت ہے موت ہے ایک طارق جمیل کی موت ہے اور ایک کل کائنات کو اللہ موت کی نیند سلانے والا ہے